سے جنوبی پنجاب سے اچھی خبر سامنے آئی ہے۔ مظفرگڑھ کے رجب طیب بردوان اسپتال میں زیر علاج کرونا وائرس سے متاثرہ پہلی خاتون صحت یاب ہو گئیں۔ خاتون تفتان سے پاکستان آئیں جنہیں قرنطینہ سینٹر منتقل کیا گیا تھا، صحت یاب ہونے کے بعد گھر منتقل کر دیا گیا۔ سندھ میں نماز جمعہ کے اجتماعات پر پابندی، مساجد میں 3 سے 5 افراد ہی نماز ادا کر سکیں گے، پابندی 5 اپریل تک ہوگی، فیصلہ علماء کرام کی مشاورت سے کیا گیا۔ علماء کرام کی گورنر پنجاب سے ملاقات، عوام گھروں میں رہنا ہی اچھا ہے، نمازی گھر میں ہی رہیں اور گھر میں نماز ادا کریں، علماء کرام اور چودھری سرور کی یک زبان ہو کر عوام کو تلقین۔ کرونا وائرس کے بڑھتے خطرات، سعودی حکومت نے پاکستان کو حج معاہدے کرنے سے روک دیا، سعودی وزیر حج کا مراسلہ وزارت مذہبی امور کو موصول، صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہیں، صورتحال بہتر ہوتی ہے تو آگاہ کریں گے، سعودی حکومت کا خط، وزارت مذہبی امور نے سعودی حکومت کی اطلاع کے بعد حج پر کام روک دیا۔ رائے بنڈ میں سالانہ تبلیغی اجتماع ملتوی، فیصلہ مرکزی شورا سے حکومت سے مشاورت کے بعد کیا گیا، لوگوں کو توبہ استغفار کی تلقین، تبلیغی جماعتیں جہاں ہیں وہیں رہیں گی، گشت بیان اور مجمع نہیں کریں گی، انتظامیہ سے مکمل تعاون کیا جائے گا۔ کرونا کے خلاف لاہ عمل کے لیے پارلیمانی کمیٹی قائم، حکومت اور اپوزیشن رہنما کمیٹی میں شامل، نوٹیفیکیشن جاری، کمیٹی میں قومی اسمبلی سے 12، سینٹ سے 13 رہنما شامل ہوں گے، کمیٹی مانیٹرنگ اور نگرانی کرے گی، پارلیمانی کمیٹی کرونا سے معیشت پر منفی اثرات کا بھی جائزہ لے گی۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی نے کرونا کے خلاف 5 ارب روپے کے ایمرجنسی فنڈز کی منظوری دے دی، این ڈی ایم اے لوجسٹک اور ضروری سامان خریدے گا، پائیدار ترقی کے اہداف کے پروگرام کے لیے 5.5 ارب روپے کی ضمنی گرانٹ کی منظوری بھی دے دی گئی۔ چین کا پاکستان میں طبی ماہرین بھیجنے کا اعلان، مزید طبی سامان بھی دیا جائے گا، پاکستان کے ساتھ معلومات شیئر کیں، تجربات سے آگاہ کیا، پاکستان کے لیے طبی سامان تیار کیا جا رہا ہے، عارضی اسپتال بھی بنایا جائے گا، چینی حکام کی تصدیق۔ پاکستان میں کرونا وائرس کے مریضوں کی تعداد میں اضافہ، تعداد 1198 ہو چکی، سندھ میں 421، پنجاب میں 405 اور کے پی کے میں 123 مریض، بلوچستان میں تعداد 131، گلگت بلتستان میں 91، آزاد کشمیر میں 2 اور اسلام آباد میں 25 ہو چکی، 9 مریض انتقال کر چکے، 22 صحت یاب ہو کر گھروں کو منتقل۔ کرونا وائرس نے 198 ممالک میں پنجے گاڑ دیے، مزید 900 افراد چل بسے، ہلاکتوں کی تعداد 22,177 ہو گئی، اٹلی میں 7,800 ہلاکتیں، برطانیہ میں تعداد 465، امریکہ میں 1,037 افراد چل بسے، ایران میں 197 ہلاکتیں، تعداد 2,287 ہو چکی۔ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش سے جاتی سردی لوٹ آئی، موسم ٹھنڈا ٹھار ہو گیا، محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ بارش کا سلسلہ دن بھر وقفے وقفے سے جاری رہے گا، خیبر پختونخوا، اسلام آباد اور شمال مشرقی بلوچستان میں باران رحمت کا امکان ہے۔ حاصل پور تیز آندھی اور بارش کا سلسلہ جاری، بارش کے ساتھ آسمانی بجلی گرنے سے 2 بچے جاں بحق، آسمانی بجلی گرنے کا واقعہ ہیڈ اسلام کے قریب پیش آیا، لاشیں تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال حاصل پور منتقل۔ اور کرونا سے کیسے کریں مقابلہ اور معیشت کو کیسے بچائیں، دنیا کے 20 بڑوں نے سر جوڑ لیے، G20 کا ہنگامی اجلاس، $5 خرب کی فراہمی کا اعلان، چینی صدر بولے معیشت کی بحالی کے لیے تجارتی رکاوٹیں ہٹانا ہوں گی، شاہ سلمان نے کہا کہ کرونا کے خلاف برسر پیکار ترقی پذیر ممالک کی مدد کی جائے۔
بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں ٹی وی ٹوڈے اور میں ہوں اسد سبحانی۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے۔ خبر سب سے پہلے ہونے والا ہے،